तक नए चीफ इलेक्शन कमिश्नर का तकर्रुर नहीं हो जाता तब तक यही कंटिन्यू करेंगे। लेकिन अब ये हो रहा है कि बात आ गई है मुशावरत तक, और इसकी तफसील भी अब सामने आ रही है। तो ये एक बड़ी डेवलपमेंट है। और काजी फाइजा साहब के बारे में भी ये था कि जी उनको आईनी बेंच या एक नई अदालत बनाई जाएगी, आईनी अदालत, और सुप्रीम कोर्ट के पैरेलल। वो काफ़ी हद तक वो काम तो हो गया, लेकिन काजी फाइजा साहब अब तड़प रहे हैं और परेशान हैं, कोई उनसे हाथ मिलाना गवारा नहीं करता। फिर वो कॉलम लिखना चाहते हैं, कोई उनका कॉलम छापना पसंद नहीं करता। यहाँ तक रिपोर्ट हो रहा है, रिपोर्टर्स ये बता रहे हैं कि वो कहते हैं मेरी कोई दिमाग की नसें फट जाएंगी। ये हाल हो गया काजी फाइजा का अभी से ही। तो अब चीफ इलेक्शन कमिश्नर सिकंदर सुल्तान राजा, जिनके बारे में ये रिपोर्ट किया गया कि उनसे जब पूछा इमरान खान के खिलाफ क्यों है, तो कहा कि जी मेरी अहलिया को जब तरक्की मिली तो इन्होंने कहा कि ये सियासी रिश्वत है नून लीग की तरफ से। फिर उनके ससुर सिकंदर सुल्तान राजा के, वो नून लीग के बहुत करीब रहे। तो ये सब कुछ हो चुका है। और अभी तो आप देखिए ना, तारीख अभी से लिखी जा रही है। यही तो सोशल डिजिटल मीडिया का दौर है, जिसमें एक एक चीज का पता लगता है, हवाला सामने आ जाता है। अच्छा, इसके साथ साथ आप देखें हुकूमत की मुश्किलात। अब IMF एक एक चीज डिक्टेट कर रहा है और कह रहा है कि आपने जून में हर सूरत बजट पास करवाना है, और बजट भी हमारी मर्जी के मुताबिक, जिस तरह होता है ना कॉमा फुल स्टॉप, उसका भी फर्क नहीं होगा। ज़राअत पर भी टैक्स लगाना है और टैक्स इकट्ठा करके दिखाना है। हुकूमत जिस तरह से टैक्सेस इकट्ठे करने की कोशिश कर रही थी, उसको नहीं माना। फिर इमरान खान की जो स्टेटमेंट है, उसने इस वक्त हुकूमत की नींदें उड़ा दी हैं कि अब तहरीक पूरे मुल्क में चलेगी। फिर साथ ये कह देना कि महारंग बलोच को भी इसमें शामिल किया जाएगा, ये बड़ी खौफनाक स्टेटमेंट है हुकूमत के लिए, क्योंकि हुकूमत ने तो उनको गिरफ्तार किया हुआ है। अच्छा, इसके साथ साथ ये कि पूरे मुल्क में ये तहरीक चलेगी। शहबाज शरीफ के बारे में तो ऐसी गुफ्तगू कर दी है कि वायरल हो रही है, लेला करार दे दिया है शहबाज शरीफ वज़ीर आज़म को कि शहबाज शरीफ लेले हैं एस्टैब्लिशमेंट के, और इनकी रस्सी उनके हाथ में, जरा दूर जाते हैं तो सांस बंद होने लगती है, ये फिर करीब आ जाते हैं। ये अब अल्फाज इस वक्त वायरल हो रहे हैं, इमरान खान का नया पैगाम। और साथ ये भी कहा है कि अब हो सकता है कि फिर मेरी मुलाकातों पर पाबंदी लग जाए। और इस पर अब FIA के नए नोटिस भी आ गए हैं। अलीमा खान साहिबा को, दीगर खवातीन को लगता है कि आने वाले दिनों में सख्तियां बढ़ेंगी इमरान खान के खिलाफ भी, और उनकी फैमिली के खिलाफ भी, उनके लोगों के खिलाफ भी, क्योंकि फिर तहरीक की तरफ बात जा रही है। तो सख्तियां बढ़ेंगी, लेकिन पहले ही हमने देखा है जितनी सख्ती की जाती है रद्दमल भी उतना ज्यादा सामने आता है। इमरान खान ने यह भी कहा है कि पहले तो आप लोगों को बनी बनाई पार्टी मिल गई, मुश्किल वक्त अब आया है, अगर मैं जेल काट सकता हूं तो आप भी इसके लिए तैयार रहिए। ये बातें इमरान खान की तरफ से सामने आई हैं। बलूचिस्तान में और खैबर पख्तूनख्वा में हालात बदस्तूर खराब है। बलूचिस्तान में असिस्टेंट कमिश्नर को जिला केज से नामालूम शिद्दत पसंदों ने अगवा कर लिया है। सरकारी अफसर अगवा हो रहे हैं। आम आदमी का सोचिए, उनको तो बसों से उतार कर मार दिया जाता है, कत्ल कर दिया जाता है। ये हालात बने हुए हैं। बजट मुज़ाकरात, IMF के मजीद मुतालबात सामने आ गए हैं, मुतालबात बढ़ते चले जा रहे हैं। और ये हुकूमत जो एक ऐसी हुकूमत है जिसको मुसल्लत किया गया है, इन्होंने जनाब सर अपना झुकाया हुआ है IMF के आगे। इनके पास और कोई चॉइस ही नहीं है, क्योंकि ये अवामी लोग तो है नहीं। इलेक्शन ये फ्री एंड फेयर होने नहीं देते। जो कुछ IMF ने कहना है इन्होंने वो करते चले जाना है। इनको सिर्फ अपना इक़्तिदार अजीज है। IMF ने बजट के तमाम मराहिल स्टाफ लेवल मुआहदे से मशरूत कर दिए हैं। सारे मराहिल वो होंगे बजट के जो आपने हमसे एग्री किया है उसके मुताबिक होंगे। IMF मनकूला असासों पर कैपिटल वैल्यू टैक्स की तजवीज़ मुस्तरद, डिजिटल सर्विस पर टैक्स की इजाज़त। IMF बता रहा है कि ये टैक्स आप लगा सकते हैं, ये टैक्स आप नहीं लगा सकते। इस तरह की चीज़ें हो रही हैं। शिमाली वज़ीरिस्तान में सिक्योरिटी फोर्सेज की कार्रवाई, भारतीय हिमायत याफ्ता 14 खवारिज हलाक। आए दिन इस तरह की खबरें आ रही हैं। फिर भी आप देखिए कि दहशत गर्दी का खात्मा अभी तक मुकम्मल तौर पर नहीं हो पा रहा। पीका एक्ट केस, जिसमें साफ़ी भी साथ हैं और साफ़ी गए हुए हैं, साफ़ी बरादरी गई हुई है, महीनों के बाद आखिर का केस लगता है और फिर उसमें तारीख लंबी डल जाती है। पीका एक्ट में ये है कि जी कोई खबर किसी ने भी अगर शेयर कर दी जो हुकूमत को पसंद ना आई, हुकूमत ने कहना है जी फेक न्यूज़ है और बंदे को पकड़ लो और उठा लो। ये हो रहा है और वो केस ही नहीं लग रहा। हत्ता के केस लगता है तो ये भी पता चलता है, अब तो ये हाल हो गया है कि तौहीन अदालत का केस लगा, इमरान खान से मुलाकातें नहीं करवाई जा रही, तो उसमें पता चला कि ये केस गलती से लग गया है, कॉज लिस्ट में गलती से आ गया है। अब आप मुझे बताइए कि इससे ज्यादा क्या गिरा जा सकता है? कुछ समझ नहीं आ रही कि क्या हालात बन रहे हैं। इलेक्शन कमीशन ने वज़ीर आज़म की मंजूरी के बगैर मुलाजमीन को 20% इलेक्शन अलाउंस दे दिया। तो सिकंदर सुल्तान राजा कहते हैं जाते जाते मैं यहाँ तो हीरो बनकर जाऊं, यानी लोगों के मुंह बंद करवाए जा रहे हैं इस तरह से, तनख्वाहें बढ़ाकर, मरात देकर। यही हो रहा है। MNA MPs की काबीना की मरात बढ़ा दो,
ہر جگہ پر یہ الیکشن کمیشن کے ممبران کوئی یہ نہ کہے کہ جی ہمارے سے غلط کام لیے جا رہے ہیں، ان کی مراد بڑھاؤ، ان کی تنخواہیں بڑھاؤ، اور قانون میں لا رہے ہیں کہ جتنی مرضی ان کی وزارت خزانہ یا دیگر کے الاؤنسز بڑھا دیے جائیں، ان کو اعزازیے دے دیے جائیں، کوئی نہیں پوچھ سکتا۔ یہ ہو رہا ہے جی خرچے کم کرنے کے لیے، یہ حالات ہیں۔ ثبوت سامنے آتے چلے جا رہے ہیں۔ سمڑیال میں جو کچھ جھرلو پھیرا گیا، عام انتخابات کی نسبت ضمنی انتخابات میں رجسٹرڈ ووٹوں کی تعداد میں تقریباً 14,000 کا اضافہ ہوا۔ تحریک انصاف کے مطابق ان کو حلقے میں نئے ووٹرز کی رجسٹریشن کا علم تک نہیں کہ یہ ووٹر کب کہاں کیسے رجسٹر ہوئے۔ عمومی طور پر الیکشن کمیشن پبلک اناؤنسمنٹ کے ذریعے نئے ووٹرز رجسٹر کرتا ہے، لیکن کسی نے بتایا نہیں کہ کیا ہو رہا ہے، کسی کو کچھ خبر ہی نہیں۔ عمران خان کا بیان آ گیا جی۔ عمران خان نے ایکس اکاؤنٹ پر جاری ہونے والے بیان میں دعویٰ کیا ہے کہ وہ جیل سے احتجاجی تحریک کی سربراہی کریں گے، جس میں مہرنگ بلوچ کو بھی دعوت دی جائے گی۔ بیان کے مطابق اب تک پارٹی سب کو بنی بنائی مل گئی تھی، اب مشکل وقت ہے، سب کا امتحان ہے۔ عمران خان کی بہن نے کہا ہے کل اہم سماعت ہے القادر کیس کی، اس کے بعد ایک اور تاریخ ہوگی عید کے بعد۔ یہ لوگ جتنے مرضی پلان بنا لیں، ایک پلان اللہ کا بھی ہوتا ہے، اور ظاہر ہے اس پلان کے آگے کسی کی نہیں چلتی۔ فواد چودھری کے وارنٹ گرفتاری جاری ہو گئے ہیں۔ یہ فواد چودھری صاحب چینلز پر بلائے جا رہے ہیں، باتیں کر رہے ہیں تحریک انصاف کے حق میں، اور خاص طور پہ عمران خان کے حق میں بات کر رہے ہیں، گلی شکوے اپنی جگہ۔ یہ بھی کہہ دیا ہے کہ عمران خان نے اگر کہا ہے کہ تحریک کو اب عمر ایوب لیڈ کریں گے، سلمان قراظہ لیڈ کریں گے، تو ان سے ان کے لاکھ اختلافات، لیکن فواد چودھری ان کے بھائی فیصل چودھری کہا ہے جی اب چھوڑ دیں اختلافات اپنی جگہ، عمران خان نے کہہ دیا تو ہم سے جو ہو سکے گا ہم کریں گے۔ تو فواد چودھری صاحب آ کر جب باتیں کریں گے اور پرانے راز کھولیں گے تو پھر مسائل تو ہوں گے۔ تو اب فواد چودھری ایک بڑی شخصیت، سابق وفاقی وزیر، ان کے وارنٹ گرفتاری جاری ہو گئے ہیں، اور حتیٰ کہ اس کیس میں مکمل چالان بھی پیش نہیں کیا گیا، مگر عدالت نے کہا ہے، خصوصی جج اینٹی کرپشن خاور رشید نے فواد چودھری کی عدالت میں پیش نہ ہونے پر برہمی کا اظہار کرتے ہوئے ان کی فوری گرفتاری کا حکم دے دیا۔ عدالت نے پولیس کو ہدایت کی کہ فواد چودھری کو گرفتار کر کے 30 جون کو عدالت میں پیش کریں۔ یہ جناب کہا گیا ہے، اور سخت کارروائی کرنے کا کہہ دیا گیا فواد چودھری کے خلاف۔ شہباز شریف لیلے کی طرح اسٹیبلشمنٹ کی رسی سے لٹکا ہوا ہے، دور جاتا ہے تو اسے آکسیجن کی کمی محسوس ہوتی ہے۔ میرا اپنے پارٹی عہدیداران کو پیغام ہے، اگر میں جیل کاٹ سکتا ہوں تو آپ کو بھی کوئی ڈر نہیں ہونا چاہیے۔ اب تک پارٹی سب کو بنی بنائی مل گئی تھی، اب مشکل وقت ہے اور سب کا امتحان ہے۔ تحریک کا لاہ عمل چند روز میں قوم کے سامنے پیش کر دیا جائے گا۔ اس احتجاجی تحریک کے لیے اپنی اتحادی جماعتوں سمیت تحریک تحفظ آئین، جی ڈی اے اور مہرنگ بلوچ کو بھی دعوت دیں گے۔ انشاءاللہ اس تحریک کو کوئی نہیں روک سکے گا۔ اور کہا اسلام آباد نہیں صرف، وہاں پر سنائپر بلا لیتے ہیں، لوگوں کو مارتے ہیں، وہاں نہیں، بات اس سے اب آگے جائے گی، ہر طرف احتجاج ہوگا۔ نئے چیف الیکشن کمشنر اور 2 ممبران کی تقرری کے لیے مشاورت کا آغاز۔ وزیراعظم شہباز شریف نے اپوزیشن لیڈر عمر ایوب کو ملاقات کے لیے مدعو کر لیا۔ وزیراعظم شہباز شریف کا اپوزیشن لیڈر عمر ایوب کو خط۔ چیف الیکشن کمشنر اور 2 ممبران کی مدت 26 جنوری کو ختم ہو چکی، تقرری کے لیے آپ کو ملاقات کی دعوت دیتا ہوں، وزیر اعظم نے یہ کہا ہے۔ ایک طرف عمر ایوب کو نااہل کرنے کی یا ان کو ڈی سیٹ کرنے کی کوششیں ہو رہی ہیں کہ کوئی نیا بندہ لگا کر پھر یہ کام کیا جائے۔ اب لگتا ہے کہ سکندر سلطان راجہ اتنے بدنام ہو گئے ہیں، ان کی افادیت اب ختم ہو گئی ہے، ان کو اب چیف الیکشن کمشنر کے طور پر ہٹانے کی کارروائی شروع ہو گئی، ورنہ تو ان کو تاحیات کیا جا سکتا تھا جب تک کہ جی نیا نہیں لگایا جاتا، اور ویسے ہی لٹکا رہے تھے، مدت تو پوری کر چکے تھے۔ مگر اب دیکھیے کیا حال ہو گیا ہے کہ ان کو ہٹانے کے لیے کارروائی کا آغاز عمر ایوب کے ہوتے ہی ہو گیا ہے۔ تو کچھ تو ہے کہ چیزیں نہیں چل رہی، نہیں نظام ڈیلیور کر پا رہا، تو اب اچھا اس کو ہٹا دو۔ قاضی فائز صاحب فارغ ہو گیا، اب اس سے جو کام لینا تھا تحریک انصاف کے خلاف وہ لے لیا گیا، اب اس کو فارغ کر دو، کیونکہ اتنی گالیاں پڑ رہی ہیں، اتنا برا بلا کہا جا رہا ہے، تو عوام ذرا ان کی نفرت کچھ کم ہو جائے گی۔ لیکن نہیں، وہ اس نظام کے خلاف ہے، جو بھی اس نظام کے کرتا درتا تھے، اس سارے نظام میں تھے، وہ چلے بھی جائیں تو لوگوں کا غم و غصہ کم نہیں ہو رہا۔ ان کی جگہ پر نئے اگر بٹھائے جاتے ہیں تو ان کے خلاف بھی لوگوں کا رد عمل وہی ہوگا۔ جب تک آپ لوگوں کی امیدوں کے مطابق، ان کے ووٹ کے مطابق چیزوں کو نہیں لے کر چلیں گے، بہتری نہیں آ سکتی۔ حتیٰ کہ عمران خان نے کہا ہے کہ 3 وجوہات ہیں کہ جس کی وجہ سے ہمیں یکجہتی کی ضرورت ہے، اور حالات ایسے ہیں کہ قوم کو اتحاد کی شدید ضرورت ہے۔ ایک تو مودی کسی وقت بھی دوبارہ حملہ کر سکتا ہے، ان کی معیشت ہم سے بہت بہتر ہے، 700 ارب ڈالر پر ہے، ہمیں اپنی معیشت بہتر کرنی ہے تو سیاسی استحکام لانا ہوگا۔ پھر بلوچستان خیبر پختونخوا میں دہشت گردی ہے، اس کے خاتمے کے لیے ہمیں اکٹھا ہونا ہوگا، معصوم لوگ شہید ہو رہے ہیں، معیشت مکمل طور پر تباہ حال ہے، سرمایہ دار اور نوجوان مسلسل بیرون ملک منتقل ہو رہے ہیں، اور یہاں کوئی سرمایہ کاری نہیں آئے گی جہاں پر عدم استحکام ہوگا۔ تو لہٰذا حکومت جو مرضی کر لے،
جتنے مرضی یہ ترامیم کے دعوے کرتے چل جائیں، آئین کا حلیہ بگاڑ دیں، 26 27ویں 28ویں 29ویں 30ویں 100 ترامیم لے آئیں، بات نہیں بننے والی۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔